हेलो दोस्तों, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। सुगरा क्लासेस यूट्यूब चैनल आपका इस्तकबाल और खैर मकदम करता है। सुगरा क्लासेस यूट्यूब चैनल आपकी जो मंजिल है उस तक पहुंचाने में आपका साथी और हमनवा है। आज की इस क्लास में 10वीं क्लास की उर्दू की किताब जान पहचान का 17वां सबक पढ़ेंगे, जिसका नाम है रज़िया सुल्तान। रज़िया सुल्तान रज़िया सुल्तान हिंदुस्तान की पहली मलिका थी जो दिल्ली के तख्त पर बैठी। वो दिल्ली के बादशाह अल्तमश की बेटी थी। अपने बहन भाइयों में रज़िया सबसे ज़्यादा ज़हीन, मेहनती और होशियार थी। बाप ने अपनी ज़िंदगी में उसे अपना जानशीन मुकर्रर कर दिया। वो जानता था कि बेटे ऐश पसंद हैं, बेटी के अलावा कोई और हुकूमत चलाने की सलाहियत नहीं रखता। उसने अपने आखिरी दिनों में चांदी के सिक्के पर रज़िया का नाम भी शामिल कर लिया था। अल्तमश की वफ़ात के बाद दरबार में वज़ीर ने जब बादशाह की वसीयत पढ़कर सुनाई तो तुर्क अमीरों ने यह पसंद नहीं किया कि एक औरत दिल्ली के तख्त व ताज की मालिक हो। रज़िया ने यह देखा तो अमीरों से कहा, मेरे औरत होने पर एतराज़ है तो मैं अमन की खातिर अपने भाई रुकनुद्दीन का नाम पेश करती हूँ। आओ हम सब मिलकर उससे वफ़ादारी का अहद करें। लेकिन हुकूमत हाथ आते ही रुकनुद्दीन ऐश व आराम में पड़ गया। उसकी माँ एक हासिद औरत थी। उसने दूसरी बेगमात और उनके बच्चों को तरह तरह से परेशान किया। वो सौतेली बेटी रज़िया की मकबूलियत से जलने लगी, मगर जल्द ही रुकनुद्दीन अपनी ऐश पसंदी और अपनी माँ की ज़्यादतियों की वजह से इस कदर बदनाम हो गया कि दिल्ली के लोगों ने उसको गिरफ़्तार करके मौत के घाट उतार दिया। दिल्ली के आवाम रज़िया की खूबियों और अल्तमश की वसीयत से वाकिफ़ थे। उनमें एक बुज़ुर्ग सूफ़ी काज़िमुद्दीन ज़ाहिद ने रज़िया की तख्त नशीनी का ऐलान कर दिया। तख्त नशीन होने पर रज़िया ने अहद किया कि मैं आवाम की भलाई और सल्तनत की तरक्की के लिए काम करूँगी। मैं उस वक्त तक चैन से नहीं बैठूँगी जब तक ये साबित ना कर दूँ कि मैं मर्दों से कम नहीं। यहाँ बताया जा रहा है कि बादशाह अल्तमश की वसीयत के मुताबिक उसकी बेटी रज़िया को सुल्तान बनाने की बात सामने आई, लेकिन तुर्क अमीरों ने इस बात से इनकार कर दिया कि औरत सल्तनत की ज़िम्मेदार नहीं हो सकती। आखिरकार रज़िया ने अब अपने भाई रुकनुद्दीन का नाम पेश किया और उसको उसके हाथ पर बैत की। लेकिन हुकूमत मिलने के बाद रुकनुद्दीन ऐश परस्ती में लग गया और उधर रुकनुद्दीन की माँ दूसरी बेगमात को और उनके बच्चों को परेशान करने लगी। इन दोनों वजहों की वजह से पब्लिक और आवाम ने रुकनुद्दीन को गिरफ़्तार किया और मार डाला। आखिरकार रज़िया को एक बुज़ुर्ग काज़िमुद्दीन ने रज़िया की तख्त नशीनी का ऐलान कर दिया। तख्त नशीन होते ही रज़िया ने इस बात का अहद किया कि मैं आवाम और रियाया की भलाई के लिए और इसी तरह तरक्की के लिए काम करती रहूँगी और उस वक्त तक चैन से नहीं बैठूँगी जब तक ये बात साबित ना हो जाए कि रज़िया दूसरे हुक्मरानों से कम नहीं है। रज़िया ने तख्त नशीनी के बाद नहायत बहादुरी से मुश्किलों का डट कर मुकाबला किया। वो फ़ौज की कमान खुद संभालती थी। उसने बादशाहों की तरह क़बा और कुलाह पहनी, अपने नाम के सिक्के जारी किए, सल्तनत में अमन कायम किया, इंतज़ाम को बेहतर बनाया और आवाम की खुशहाली का हर तरह से ख्याल रखा। तिजारत को फ़रोग़ दिया, सड़कें बनवाई, दरख्त लगवाए और कुएँ खुदवाए। उसने मदरसे और सरकारी कुतुबखाने भी कायम किए। रज़िया सुल्तान को खुद भी पढ़ने लिखने का शौक़ था। वो अच्छी घुड़सवार थी और उसे जंगी असलहों के इस्तेमाल का हुनर भी आता था। उसकी हुकूमत बंगाल से सिंध तक फैली हुई थी। रज़िया सुल्तान बाकायदा दरबार लगाती थी। उसने बराबरी और भाईचारे को आम किया। रज़िया सुल्तान ने हुकूमत के इख्तियारात को 40 अमीरों में बांटा, जिससे वो मुल्की मामलात में मशवरा करती थीं। उसने मीर आखूर का सबसे बड़ा ओहदा एक हबशी गुलाम याकूत को दिया, क्योंकि वो ईमानदार और जफाकश था। ये अहम ओहदा अब तक सिर्फ तुर्क अमीरों को मिलता था। ये बात तुर्क अमीरों को पसंद नहीं आई। उन्होंने
جب وہ بغاوت کو کچلنے کے لیے پنجاب میں بھٹنڈا پہنچی تو اس کے سپاہی طویل سفر اور گرمی سے پریشان ہو چکے تھے۔ اگرچہ دونوں فوجوں میں زبردست مقابلہ ہوا مگر رضیہ کی فوج کو ہتھیار ڈالنے پڑے، وہ قید کر لی گئی۔ ادھر دلی میں سازشیوں نے رضیہ کے بھائی بہرام کو تخت پر بٹھا دیا اور بڑے بڑے عہدے آپس میں بانٹ لیے۔ بہرام کمزور بادشاہ ثابت ہوا۔ التونیا کو جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تو اس نے رضیہ سے معافی مانگی اور اپنے وفاداری کا یقین دلایا، پھر دونوں کی شادی ہو گئی۔ رضیہ نے میر آخر کا عہدہ ایک غلام حبشی کو دیا، جو ترک امیروں کو یہ بات پسند نہ آئی۔ اسی وجہ سے انہوں نے بھٹنڈا کے گورنر التونیا سے بغاوت کروا دی۔ جب رضیہ التونیا کا مقابلہ اور اس سے بدلہ لینے کے لیے پہنچی تو ادھر پیچھے سے سازش کرنے والوں نے اس کے بھائی بہرام کو تخت پر بٹھا دیا اور بڑے بڑے عہدے اپنے آپس میں بانٹ لیے۔ بہرام کمزور ثابت ہوا۔ ادھر رضیہ گرفتار کی گئی اور قیدی بنا لی گئی۔ جب التونیا کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو اس نے رضیہ کو چھوڑ دیا۔ بعد میں التونیا اور رضیہ کی شادی ہو گئی۔ اب رضیہ اور التونیا نے دلی کا تخت واپس لینے کا ارادہ کیا۔ انہوں نے کچھ ترک امیروں اور راجپوتوں کی مدد سے دلی پر حملہ کیا۔ مخالف امیروں نے سوچا کہ رضیہ دلی میں بڑی مقبول ہے، اگر اس کی فوجیں یہاں پہنچ گئی تو اس کے مددگار اٹھ کھڑے ہوں گے، اس لیے جنگ دلی سے دور ہونی چاہیے۔ چنانچہ بہرام کی فوج نے رضیہ کو راستے ہی میں روک دیا۔ شاہی فوج تعداد میں زیادہ تھی اور اس کے پاس بہتر ہتھیار بھی تھے۔ گھمسان کی لڑائی ہوئی۔ رضیہ نے بڑی ہمت دکھائی لیکن اسے شکست ہوئی اور اسے قتل کر دیا گیا۔ رضیہ سلطان نے صرف 3.5 سال حکومت کی، لیکن اس مختصر مدت میں اس نے اپنی ہمت، حوصلے اور حسن انتظام سے ثابت کر دیا کہ وہ اعلیٰ درجے کی حکمراں تھی۔ آخرکار رضیہ نے 3.5 سال حکومت کرنے کے بعد یہ ثابت کر دیا کہ ایک عورت یعنی رضیہ وہ اچھی حکمرانی کر سکتی ہے۔ معنی یاد کیجیے: واحد، ایک، اکیلا۔ وصیت: موت سے پہلے کی جانے والی ہدایت۔ کلاه، ٹوپی۔ محافظ، حفاظت کرنے والا۔ صلہ، بدلہ، انعام۔ جفاکش، محنت کرنے والا۔ حسن انتظام، اچھا انتظام، کام کرنے کی خوبی۔ حکمراں، حاکم، حکومت کرنے والا۔ عالم، علم والا، پڑھا لکھا۔ غور کیجیے۔ نمبر 1، رضیہ سلطان ہندوستان کی پہلی خاتون حکمراں تھیں۔ انہوں نے ہندوستان کی بتلایا ہے۔ یہاں رضیہ سلطان دنیا کی پہلی مہیلا خاتون یعنی خاتون حکمراں تھیں۔ نمبر 2، رضیہ سلطان نے اپنے کارناموں سے دکھا دیا کہ عورتیں مردوں سے کسی طرح کم نہیں ہوتیں۔ ان کے کارنامے یہ بتاتے ہیں کہ وہ کام جو حکمرانی کا مرد کرتے ہیں اس سے بہتر حکمرانی کر کے رضیہ نے لوگوں کو بتلا دیا۔ سوال نمبر 1، رضیہ سلطان کی خوبیاں کیا تھیں؟ جواب: رضیہ سلطان محنتی، ذہین و ہوشیار تھی۔ اس میں ہمت و حوصلہ بھی تھا۔ اس میں وہ ساری خوبیاں تھیں جو ایک اچھے حکمراں میں ہوتی ہے۔ اس نے صرف 3.5 سال کی اپنی حکومت میں حسن انتظام سے لوگوں کو اپنا قائل بنا لیا۔ سوال نمبر 2، رکن الدین کس کا بیٹا تھا اور اس سے کس نے مارا؟ جواب: رکن الدین التمش کا بیٹا تھا اور حکومت حاصل ہونے پر عیاشی میں مست ہو گیا، اس لیے دہلی کے لوگوں نے اس کو گرفتار کر مار ڈالا۔ سوال نمبر 3، التمش کی وصیت کیا تھی؟ جواب: التمش کی وصیت میں لکھا تھا کہ میرے مرنے کے بعد میرے لڑکوں کے بجائے میری بیٹی رضیہ کو حکومت سونپی جائے۔ سوال نمبر 4، تخت نشینی کے بعد رضیہ نے کیا عہد کیا؟ جواب: تخت نشینی کے بعد رضیہ سلطان نے عہد کیا کہ میں عوام و رعایا کی بھلائی و ترقی کے کام کروں گی اور اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھوں گی جب تک یہ ثابت نہ کر دوں کہ میں مردوں سے کم نہیں۔ سوال نمبر 5، رضیہ نے میر آخور کا عہدہ کسے دیا؟ جواب:
رضیہ نے میر آخر کا عہدہ ایک حبشی غلام یاقوت کو دیا۔ سوال نمبر 6، رضیہ کی فوج کا مقابلہ کس سے ہوا تھا؟ جواب، رضیہ کی فوج کا پہلا مقابلہ التونیا سے اور دوسرا مقابلہ اپنے بھائی بہرام سے ہوا۔ سوال نمبر 7، رضیہ سلطان نے کتنے برس حکومت کی؟ جواب، رضیہ سلطان نے 3.5 برس حکومت کی۔ نیچے لکھے ہوئے لفظوں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ ذہین، علامہ اقبال بڑے ذہین تھے۔ وفاداری، غلام اپنے مالک کی وفاداری کرتا ہے۔ عہدہ، ہمارے استاد شیخ الجامعہ کے عہدے پر ہیں۔ محافظ، فوج میں ایک محافظ دستہ ہوتا ہے۔ خالی جگہوں کو بھریے، رضیہ سلطان دہلی کے بادشاہ خواجہ کی بیٹی تھی، بادشاہ التمش کی۔ رضیہ خواجہ کی پہلی ملکہ تھی ہندوستان کی۔ رضیہ کے شوہر کا نام خواجہ تھا التونیا۔ ترک امیروں نے رضیہ کے بھائی خواجہ کو تخت پر بٹھا دیا۔ بہرام کو۔ رضیہ سلطان اعلیٰ درجے کی خواجہ تھی، حکمراں تھی۔ واحد جمع لکھیے۔ امراء جمع واحد امیر۔ افواج جمع ہے فوج کی۔ مشکل واحد ہے مشکلات کا۔ بیگمات جمع ہے بیگم کی۔ اختیار واحد ہے اختیارات کا۔ کتاب واحد ہے جمع کتب۔ کر مؤنث بنائیے۔ ملکہ بادشاہ، عالم عالمہ، بہن بھائی، بیٹی بیٹا۔ متضاد لکھیے۔ بھلائی برائی، خوشحالی کا بدحالی، امن کا شور، شکست کا فتح۔ محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ میدان چھوڑنا، مقابلے میں رانا پرتاپ کی فوج نے میدان چھوڑ دیا۔ ہتھیار ڈالنا، اکبر کی فوج نے ہتھیار ڈال دیے۔ موت کے گھاٹ اتارنا، رضیہ کو گرفتار کر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ بلند آواز سے پڑھیے۔ رضیہ سلطان، حسن انتظام، وصیت، التونیا، حبشی غلام، یاقوت۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ سبھی ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکیں۔ اس سے پہلے کے سبق کو پڑھنے کے لیے ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا ہے، وہاں جا کر باقی ویڈیوز سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور ان ویڈیوز پر اپنی رائے دینے کے لیے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں۔